بسم الله الرحمن الرحيم. معز السامعين بھائیو بہنو، چینل میں آپ کا خیر مقدم، ویلکم، مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو بھی بہت ہی اہم ترین ویڈیو ہے. بیمار پرسی کی دعا سیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ جب آپ کسی کی عیادت کرنے جائیں گے، ایک مختصر سی دعا ہوتی ہے، وہ ہم نے آپ کو دوسری ویڈیو میں سکھائی ہے، وہ دعا تسلی کے لیے بیمار کی. اور یہ بیمار پرسی، گویا بیمار پرسی کے وقت اس کے لیے جو دعا شفا کی دعا ہے وہ یہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب ہم میں سے کوئی بیمار ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا دایاں ہاتھ مبارک اس کے جسم پر پھیرتے اور یہ کلمات پڑھتے. ٹھیک ہے، سٹارٹنگ سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیمار پرسی کے وقت کی دعا ہے. ٹھیک ہے، اذہب البأس، اذہب البأس رب الناس، رب الناس اذهب البأس، رب الناس اذهب البأس، رب الناس اذهب البأس، رب الناس اذهب البأس، رب الناس واشفي، واشفي أنت الشافي، واشفي أنت الشافي، واشفي أنت الشافي، لا شفاء، لا شفاء، لا شفاء إلا شفاؤك، إلا شفاؤك، إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء، شفاء لا، شفاء لا يغادر، شفاء لا يغادر سقما، لا يغادر سقما، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، اذهب البأس رب الناس. اس سب آدمیوں کے پروردگار اس بندے کی تکلیف دور فرما دے. اذہب دور کر دے البأس تکلیف، رب پروردگار الناس سب آدمیوں کے، سب لوگوں کے پروردگار اس آدمی کی تکلیف دور فرما دے. وشفی، وشفی اور شفا عطا فرما. انت الشافی، تو ہی شفا دینے والا ہے. انت الشافی، لا شفاء الا شفاؤك، بس تیری شفا ہی شفا ہے. ٹھیک ہے، شفاء ایسی کامل شفا، لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، ایسی کامل شفا عطا فرما جو بیماری کا اثر بالکل نہ چھوڑے. ٹھیک ہے، لا يغادر سقما، بالکل نہ چھوڑے کوئی بیماری کا اثر بھی. اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. جزاك الله خيرا فور واتشنگ برادرز اینڈ سسٹرز. یہ ہے بیمار پرسی کے وقت کی دعا. جو بیمار ہو آپ بھی یہ پڑھ کر دم کر سکتے ہیں اس پر، تاکہ اس کو اللہ شفا عطا فرمائے بیماری سے ہر قسم کی. تو چینل کو سبسکرائب کیجئے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.